السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کیا حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا سے افضل ہے یا نہیں؟ اس حوالے سے آپ کے سامنے چند باتیں پیش خدمت ہے. دیکھیں، ایک بات ذہن میں رکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہے، یہ سارے جہان کی تمام عورتوں سے، یہاں تک کہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی افضل ہے. جیسا کہ حدیث شریف میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے ارشاد فرمایا، یا بنیا الا تردین انک سیدت نساء العالمین، قالت یا ابتی فعین مریم، قالت تلک سیدت نساء عالمہا. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے بیٹی، کیا تو اس بات پہ راضی نہیں ہے کہ تم سارے جہاں کی عورتوں کی سردار ہو؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کی، یا ابا جان، یا رسول اللہ، پھر حضرت مریم کا کیا مقام ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار ہے، اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار ہے. حضرت علامہ نبہانی رحمت اللہ تعالی علیہ اس حدیث شریف کو نقل کرنے کے بعد تحریر فرماتے ہیں کہ یعنی حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا جو تمام عورتوں، یہاں تک کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت مریم اور تمام عورتوں رضی اللہ تعالی عنہا کے سے افضل ہونے کی بہت سارے علماء اور محققین نے تصریح فرمائی ہے. یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہے، وہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا اور تمام عورتوں سے افضل ہونے کی بات تب بہت سارے علماء نے کیا کیا ہے، تصریح فرمائی ہے، جس میں کہ علامہ تقی الدین سبکی رحمت اللہ تعالی علیہ ہیں، علامہ جلال الدین سیوتی ہے، علامہ بدر الدین زرکشی ہے، علامہ تقی الدین مقریزی ہے. یہ تمام علماء کرام نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حضرت مریم اور تمام عورتوں سے کیا ہے، افضل قرار دیا ہے. جیسے کہ الشرف المعبد میں صفحہ نمبر 54 پہ ذکر فرمایا ہے کہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا جو ہے، وہ حضرت فاطمہ سے افضل نہیں ہے، بلکہ اپنے زمانے کی عورتوں میں سے کیا ہے، وہ افضل ہیں. لیکن حضرت مریم کا مقام جو ہے، وہ کیا ہے، تمام عورتوں کی کیا ہے، سردار ہے. یہاں تک کہ حضرت مریم سے بھی کیا ہے، حضرت فاطمہ افضل ہے. اسی بنیاد پر ہم کو بھی یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مقام، وہ تمام عورتوں کی سردارہ ہیں. یہاں تک کہ اپنے زمانے کی عورتیں اور پہلے کی اور بعد میں جتنی عورتیں قیامت تک آنے والی ہیں، ان تمام سے بھی افضل مقام حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.